बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सेड राइट्स के तमाम मुअज़्ज़ज़ सामीन को खुशामदीद। हमारी दुआ है कि आप जहां भी रहें अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें। प्यारे दोस्तों, बीबी हलीमा, जिन्हें आप दाई हलीमा के नाम से जानते हैं, ये बीबी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने के लिए मुकर्रर की गई थी। बीबी हलीमा कहती हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले तमाम अरब में कहत था और तमाम अरब के लोग बावजह कहत के आजिज थे और अमवात भी उस दौर में बहुत सी हुई। बीबी कहती हैं कि हमारे घर में भी सब भूखे थे। एक दिन मैंने अपने भाई से कहा कि घर में कुछ भी खाने को नहीं, मेरे साथ चलो ताकि मैदान में चलकर कुछ घास ढूंढें, शायद हमें कहीं से कुछ घास मिल जाए और हम उसे बेचकर अपनी खुराक हासिल करें। और इसी तरह हम लोग अपनी गुजर बसर किया करते थे। बीबी कहती है कि उस वक्त मैं हमल से थी और चंद ही दिन बाद मैंने एक बच्चा जना। मारे भूख और फाकों के मेरी हालत गैर थी। जब अल्लाह ने बखैर आफियत मुझे बच्चे से नवाजा तो मैं उसके दूध के वास्ते परेशान हुई। अल्लाह की रहमत से कुछ दिन तो मुझे दूध रहा, लेकिन कसरत भूख और फाकों की वजह से मुझे परेशानी हुई। एक रात मैं इसी बेकरारी के आलम में सोई तो ख्वाब देखा कि पानी का एक चश्मा है और पानी उसका दूध से ज्यादा सफेद है। मैं उस चश्मे के पास गई तो मुझे उसका पानी मुश्क व अंबर से ज्यादा खुशबूदार लगा। मैं क्या देखती हूं कि अचानक एक शख्स सफेद रीश और बुजुर्ग जाहिर हुआ। उन्होंने मुझसे कहा कि इस चश्मे से जितना दिल चाहे पानी पियो और ये चश्मा रहमत का है। इसके पीने से तुम्हारी बेकरारी खत्म होगी और तुम्हारा दूध ज्यादा होगा। बस उस बुजुर्ग के कहने पर मैंने उस चश्मे से पानी पिया। लताफत और ठंडक उस पानी में ऐसी थी कि मेरी रूह तक सैर हो गई। फिर वो बुजुर्ग बोले कि ए हलीमा, क्या तुम मुझे जानती हो? इस पर मैंने कहा कि नहीं, मैं तो आपको नहीं जानती। ये बात सुनकर वो बुजुर्ग बोले कि ए हलीमा, मैं शुक्र हूं और मैं उन लोगों को नसीब होता हूं जो कि अल्लाह की रहमत के हकदार होते हैं और मुश्किल हालात में रब का एहसान मानते हैं और बराबर अच्छे की उम्मीद रखते और सब्र की तलकीन करते हैं। अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है ताकि मैं तुमको खुश कर दूं। बस अब तुम मक्के में जाओ, वहां तुम्हारी रोजी में कुशादगी होगी। और हाँ, ये बात किसी से मत कहना। बीबी हलीमा कहती हैं कि उन्होंने मेरी छाती पर हाथ से इशारा किया और दुआ दी। बस उसी वक्त मेरी आंख खुल गई। मैं क्या देखती हूँ कि मेरी छाती दूध से भर गई है और मिसाल मुश्क की तरह टपकने लगी है। बनी साद की औरतों ने जब ये हाल देखा तो वो मुझसे बोली कि इस कहत में सबकी जान लबों पर है, जबकि हम तुमको इससे मुख्तलिफ देखते हैं। तुम क्या खाती हो? बीबी फरमाती हैं कि मैंने इसका कोई जवाब ना दिया क्योंकि ख्वाब में मुझको मुमानियत थी कि ये बेत किसी पर जाहिर नहीं करना। बस दूसरे दिन मैं हस्बे आदत घास काटने गई। एक मैदान की तरफ निकली और एक जगह बैठकर घास काटने लगी। अचानक एक आवाज अलगैब से मेरे कानों से टकराई। ऐ हलीमा, कौमे कुरैश में एक लड़का पैदा हुआ है जो बड़ा नेक और सादतमंद है और हकीकत में वही सादत पाएगा जो उसको अपनी गोद में लेगा और अपना दूध पिलाएगा। मेरे साथ बनी साद की बाकी तमाम औरतों ने भी ये आवाज सुनी। बस सब ने अपना अपना काम छोड़ दिया और फौरन घरों को दौड़ी और अपने अपने शौहरों को जाकर ये अहवाल बताया। बस वो तमाम लोग मक्के जाने के वास्ते तैयार हुए और वो सब एक दूसरे से छुपती फिरती थी ताकि किसी को इस बात की भिनक ना पड़े। बाला आखिर एक दिन जब वो तमाम मक्के को जाने के लिए निकली तो ये रात सब पर अबशा हो गया, मगर वो एक दूसरे से जल्द पहुंचने में जल्दी करने लगी। बीबी हलीमा कहती हैं कि मैं भी इनके हमरा गद्दे पर सवार होकर चल पड़ी। मेरा शौहर भी दौरान सफर मेरे साथ था। हम मियाँ बीवी काफिले से पीछे रह गए क्योंकि हमारी सवारी इस काबिल ना थी कि बाकी काफिले के साथ चल सके। आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम लोग हमसे आगे निकल गए और हम लोग उनके पीछे पीछे चलते रहे। चलते चलते जब हम एक मैदान से गुजर रहे थे तो मेरे कानों में एक आवाज आई, ए हलीमा, मुबारक हो, ये शर्फ तुमको हासिल हुआ। फिर हम पहाड़ों के दरमियान से गुजरे तो यही आवाज दोबारा सुनाई दी। इसी तरह हम चलते चलते तीसरे मकाम पर जा पहुंचे। मैंने देखा कि एक गार से एक शख्स अचानक नमूदार हुआ। वो कद्दो कामत में बुलंद था और एक असा भी उनके हाथ में था। जब हम उनके पास आए तो मैंने देखा कि उस शख्स का चेहरा बहुत नूरानी था। बस जब वो शख्स हमारे करीब आया
تو بولا اے حلیمہ سعادت دارین تم کو حاصل ہو اور میں تمہیں مبارک دیتا ہوں۔ بی بی کہتی ہے کہ میں نے اپنے شوہر کی طرف دیکھا تو میں نے اندازہ کیا کہ میرا شوہر اس تمام حال سے ناواقف ہے اور جو کچھ میں دیکھ یا سن رہی ہوں وہ نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ الغرض ہم لوگوں نے اپنا سفر جاری رکھا اور آخر کار مکہ شریف کے نزدیک پہنچ گئے۔ ہمارے قافلے میں موجود سب لوگ ہم سے پہلے مکہ پہنچ چکے تھے۔ ہم نے بھی اپنی سواری اور سامان سفر وہیں چھوڑا اور مکہ شہر میں داخل ہو گئے۔ میں نے دیکھا کہ بنی سعد کی عورتیں شہر مکہ سے واپس آ رہی تھیں۔ یہ دیکھ کر میں بہت ہی حیران ہوئی اور دل میں خیال کرنے لگی کہ یا الہی وہ دولت مجھے نصیب ہوگی یا نہیں جو تو نے مجھے خواب میں بشارت دی تھی۔ بی بی حلیمہ کہتی ہیں میں ابھی یہی سوچ ہی رہی تھی کہ میں نے دیکھا عبد المطلب میری طرف چلے آتے ہیں۔ باقی تمام عورتیں بھی بنی سعد کی وہاں موجود تھی۔ وہ ہمارے پاس آئے اور کہا اے عورتوں تم میں سے کوئی دودھ پلانے والی دائی ہے؟ اس پر میں نے کہا کہ ہاں میں آپ کے بچے کو دودھ پلا سکتی ہوں۔ یہ سن کر عبد المطلب بولے کیا پتا محمد تمہارا دودھ پیتا بھی ہے یا نہیں، کیونکہ تم سے پہلے بھی بہت سی عورتیں اس کو دودھ پلانے کی کوشش کر چکی ہیں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو کسی کا دودھ نہیں پیتے۔ پھر عبد المطلب جو کہ حضور پاک کے دادا تھے وہ بولے کہ تم کس قبیلے سے تعلق رکھتی ہو؟ اس پر بی بی حلیمہ نے بتایا کہ میں بنی سعد سے ہوں۔ یہ سن کر عبد المطلب بولے کہ تمہارا نام کیا ہے؟ بی بی کہتی ہیں کہ میں نے اس کا جواب دیا کہ میرا نام حلیمہ ہے اور میں بنی سعد سے ہوں۔ پس وہ مجھ سے کہنے لگے اے حلیمہ ایک لڑکا ہے کہ جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور وہ ہے بھی یتیم، تم اس کو دودھ پلاؤ گی تو میں تمہیں اس کو دودھ پلانے کی اجرت دوں گا۔ یہ سن کر وہاں موجود باقی عورتیں کہنے لگی کہ ہمیں یتیم لڑکے کو دودھ پلانے سے کیا فائدہ، تم ہی اس لڑکے کو اپنا دودھ پلاؤ، شاید اس کے باعث تم عزیز و مکرم ہو جاؤ۔ پس میں اپنے شوہر کے پاس گئی اور پوچھا کہ وہ بچہ تو یتیم ہے۔ یہ سن کر میرے شوہر نے کہا کہ بہت خوب، یہ تو اور بھی نیکی کی بات ہے اور نیک کام میں دیر نہیں کرتے، تم ضرور اس بچے کو اپنا دودھ پلاؤ، اور یہی چیزیں تم نے اپنے خواب میں بھی دیکھی تھیں۔ میں نے جناب عبد المطلب سے کہا کہ میں اس بچے کو اپنا دودھ ضرور پلاؤں گی۔ یہ سن کر وہ بہت خوش ہوئے اور مجھے بی بی آمنہ کے گھر لے گئے۔ جب میں بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر پہنچی تو کیا دیکھتی ہوں کہ بی بی مانے دو آفتاب و مہتاب کے چمکتی ہیں اور اپنے بیٹے کو یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سفید حریر کے کپڑے میں لپیٹ رکھا ہے۔ میں نے بی بی آمنہ کو سلام کیا اور انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا اور نہایت عزت و تکریم سے مجھے اپنے پاس بٹھا لیا۔ پھر میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی گود میں اٹھایا اور پیار سے ان کے سینے پر ہاتھ رکھا۔ اس وقت حضرت فوراً جاگ اٹھے اور ایک نور سا ان کے چہرے سے نکلا اور آسمان کی طرف چلا گیا، اور میں حیران رہ گئی کہ میں نے تو آج تک ایسا مبارک اور نورانی چہرے والا لڑکا کبھی دیکھا نہ سنا۔ پس بی بی حلیمہ بتاتی ہیں کہ میں نے اپنا داہنی طرف کا دودھ دھو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ میں دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً پینا شروع کر دیا اور کچھ دیر پیتے رہے۔ جب میں نے دوسری چھاتی آپ کے قریب کی تو آپ نے دودھ نہ پیا، اور میرا بچہ بھی تب تک دودھ نہ پیا کرتا تھا کہ جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دودھ نہ پی لیتے تھے۔ پس دائیں چھاتی سے نبی آخر و زماں اور بائیں چھاتی سے میرا بیٹا دودھ پیا کرتا تھا۔ پیارے دوستو، قصہ بی بی حلیمہ ابھی باقی ہے۔ اس کا اگلا پارٹ ہم کل آپ کی خدمت میں ضرور پیش کریں گے۔ پیارے دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ ایک بار درود پاک پڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارکہ کو ہدیہ کر دیں۔ دوستو، ہماری تمام ویڈیوز کڑی ریسرچ اور محنت سے تیار کی جاتی ہیں۔ یہ تمام واقعات مورخین اور مفسرین کے قلم و علم سے لکھے گئے ہیں۔ اگر اس کی ادائیگی میں ہم سے کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو ہم اللہ کے حضور اس کی معافی چاہتے ہیں۔ دوستو، یہ تمام واقعات آج بھی تمام اہل کتاب جانتے ہیں۔ تورات، زبور، انجیل اور قرآن پاک سب کتابوں میں ان مختلف واقعات کا ذکر موجود ہے، مگر جاننے والوں کے لیے ان میں نشانیاں ہیں۔ یہ سب لوگ جانتے ہوئے بھی ویسی ہی نافرمانیاں کرتے ہیں، بلکہ حد درجہ اس سے بھی بڑھ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہریں لگا دی ہیں تاکہ وہ گناہ زیادہ کریں اور عذاب شدید پائیں۔ یہ واقعات محض ہماری دلچسپی اور وقت گزاری کے لیے نہیں، بلکہ ہدایت حاصل کرنے کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام گناہوں
سرکشی اور نافرمانیوں سے بچائے اور ہمیں راہ ہدایت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کرنا نہ بھولیں۔